ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما. السلام عليكم بچے, کیسے ہیں؟ اچھے رہیں گے الحمدللہ. ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ شہر چھوڑ کو مدینہ چلے گئے تھے, ان کے ساتھ ایمان لیے سو آدمیاں بھی ان کے ساتھ مدینہ چلے گئے تھے. مدینہ میں 3 سال تک بھی انہوں نے تقوی کے بارے میں بھی تبلیغ کا کام بھی کرتے تھے. اس کے بعد انہوں نے مکہ پھر بھی واپس آئے, پھر بھی واپس اللہ کے حکم سے واپس آئے گا تو وہاں ان کو پتہ چلیا ان کے بیوی خدیجہ اماں بھی, ان کے چچا ابو طالب بھی انتقال ہو گئے کر کو ان کو معلوم ہوا. بہت رنج کرے, سب دشمن پورے بھی ان کے ابو طالب سے بھی خدیجہ رضی اللہ عنہ کا سپورٹ تھا کر کو بول کو دشمن سے بھی دور تھے. اب دشمن ابھی زیادہ ہو کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تکلیف دیتے تھے. نماز پڑھنے کے ٹائم پہ دوسرا وقت سب بھی ان کو تکلیف دیتے تھے. ایک سکون کا رات حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر میں سوتے رہے, تب ہمارے جبریل علیہ السلام ادھر آ کو ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سینہ چیر کو اس میں تھا سو ان کا قلب کا تو ان کا دل اٹھا کو آب زمزم پانی میں دھو کو پھر بھی ایک سنت کا ایک پیالہ کو تو ایک کپ یا مگ, وہ مگ میں ہے نہیں نور بھرا ہوا, وہ مگ میں اٹھا کو ان کے دل میں ہے نہیں وہ نور بھرا کو پھر بھی صاف کر کو ان کے سینہ ہے نہیں جمع کو رکھ کو انہوں کیا کرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اشار کرے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کو اٹھے سمان انہوں کیا کرے ان کو باہر بلا لگائے. باہر بلا لگائے کا تو رات کا وقت وہ کہے تہجد کا وقت باہر بلا لگائے. باہر بلا لگائے تو وہاں ایک جانور کھڑے آتا, وہ جانور ہے نہیں گدے سے ذرا بڑا گھوڑے سے ذرا چھوٹا ہو کو ایک جانور تھا. اس کا پرے لگ کو تھا یعنی ونگس کہتے نا وہ تھا, اسے ہی براہ کر کو بولتے سو. اس میں جبریل علیہ السلام بٹھا کے براہ میں چڑھ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ہنکی مجھ کو ہنکی کھولے تک جیروسلم میں ہے سو بیت المقدس کو داخل ہوئے. کعبۃ اللہ سے بیت المقدس کو آئے سو سفر کو اسرا کر کو بولتے سو. بیت المقدس میں اترے سوچ حضور صلی اللہ علیہ وسلم امام بن کو پورے اللہ تعالیٰ ابھی تک بھیجے ہوئے نبیاں رسولان کو امام بن کو 2 رکعت نفل نماز پڑھتے ہیں. بعد بیت المقدس سے نکل کو پھر بھی براخ میں 7 آسمان پار ہو کو جاتے ہیں. وہ 7 آسمان میں بھی آدم علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام, نوح علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام, ہارون علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام پورے رسولوں کو بھی مل کو ملاقات کر کو آخر صراط المنتہا کہتے سے ایک جگہ میں جا کو جبریل علیہ السلام ٹک گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں کی ہانس ٹک گئے کر کو پوچھتے ہیں. میں اس کے اوپر منجے آنے کا حکم اللہ تعالیٰ نہیں دیے, تمہیں چھینے جانا کر کو بولتے ہیں. وہ صراط المنتہا کہتے سو ایک بہت بڑا جھاڑ ہو تھا, ہم وہاں جا کو ٹک گئے. وہاں چھینے ہمارا رب العالمین کو ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ملاقات کرے. اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ بقرہ کے آخر آیت نازل کرے. بعد یہ کرشمہ کے سفر میں اللہ تعالیٰ نماز حکم دیے, روزانہ نماز حکم دیے, 50 وقت کا نماز لے کر ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پاس سے لے کر نیچے روانہ ہوئے. نیچے آتے ہو تو موسیٰ علیہ السلام کو پھر بھی ملے. موسیٰ علیہ السلام پوچھے کیا چلے آ کر بولے, میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم تحفہ کے جیسا نماز لایا ہوں میں, ویسا اور کو بول کو بولتے ہیں. 50 وقت کا نماز کی بچے کون بھی ہے نہیں, کون بھی نہیں پڑھیں گے تمہارے امت, ذرا کم کر کو آؤ, ویسا اور کو بول کو بھیجتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پاس جاتے ہیں, جائے تو اللہ تعالیٰ 10 وقت کا نماز ہے نہیں کم کر کو پھر بھی بھیجتے ہیں. پھر بھی موسیٰ علیہ السلام کے پاس آنے میں موسیٰ علیہ السلام بولتے ہیں اتنا بھی نہیں پڑھیں گے امتان تمہارے, ویسا کو بول کو بولتے ہیں. بولنے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پھر بھی اللہ کے پاس جاتے ہیں. اللہ ذرہ بھی واقعہ نہیں سو
कम करते थे रब्बुल आलमीन हमारे वास्ते आखिर पांच वक्त का नमाज नाजिल कर को ले लगाए थे, तब तक भी ऊपर नीचे जाते थे उन्होंने। पांच वक्त का नमाज, एक वक्त का नमाज 10 वक्त का सवाब मिलता, वैसा पांच वक्त का नमाज हम नहीं 50 वक्त का सवाब मिलेंगा कर को बोल को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलते हैं। वो नमाज के साथ उन्होंने बाद अल्लाह ताला ने उनको जन्नत का खूबी भी दोजख का आग भी उनको बताया गया पूरा भी उन्होंने देख लको। वापस वो बुराख में बैठ को जिब्रील अलैहि सलाम ले लका को उनका बिस्तर को सुला डालते हैं। वो बिस्तर को आकर उन्होंने सोते सोहत देखे तो उनका बिस्तर गर्म है, यानी इसका माना उन्होंने निकल को जाकर वापस आते आए सोहत होता है। हमें सो को उठे का तो बिस्तर गर्म है का तो कितना वक्त रहने जाता उतना वक्त तक था। अल्लाह ताला इतना बड़ा ये सफ़र है नहीं हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाजिल करे। देखो बच्चे हमें कैसा रहना, हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आइडियल बनो बच्चे, ज़रूर अल्लाह तक हमें अल्लाह ताला तक हमें पहुँचेंगे इंशाल्लाह। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि।